This topic is in compared to science and Quran. Science based Quran. साइंटिस्ट ने यह डिस्कवर किया है कि इंसान के हड्डियां मौत के बाद पत्थर और लोहा में बदल सकती है। इससे पायरेट्स फसिल कहा जाता है। क्या कमाल है। 1915 में आइंस्टाइन ने जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को लिखा। इस थ्योरी से साइंटिस्ट ने यह डिस्कवर किया कि स्पेस को मोड़ा भी जा सकता है, यानी कि स्पेस बैंड हो सकते हैं। हम जो लोहा इस्तेमाल करते हैं, दरअसल वो लोहा आया कहाँ से? साइंटिस्ट का कहना है कि ये लोहा स्पेस से आया है। हम जो पानी पान करते हैं, दरअसल वो पानी कहाँ से आया? यह है रोसेट नेबुला। 1697 में जॉन फिल्मस्टीड ने पाया। साइंस एक ऐसी चीज़ है जो आज पूरे दुनिया पर राज करता है। कुरान एक ऐसी बुक है जो आज पूरे दुनिया पर फेमस है। क्या साइंस और कुरान दोनों एक ही चीज़ हैं या फिर दोनों अलग अलग चीज़ हैं? क्या कुरान साइंस के बारे में बोलते हैं? जैसा कि कुछ लोग कहते हैं कि कुरान के अंदर साइंस के बातें नहीं होते हैं। क्या वाकई में कुरान के अंदर साइंस के बातें नहीं होते हैं? आज इन्हीं टॉपिक पर आप लोगों के सामने डिस्कस करूंगा और प्रूफ करूंगा कि कुरान के अंदर साइंस के बातें होते हैं। उससे पहले हमें जानना होगा कि साइंस की शुरुआत कब हुई और कुरान की शुरुआत कब हुई। इन बातों को जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। सन 1883 में साइंस की शुरुआत हुई। उससे पहले यानी 1883 से पहले साइंटिस्ट को प्राकृतिक दार्शनिक रूप से जाना जाता था। सन 609 में कुरान की शुरुआत हुई। कुरान एक ऐसी किताब है जो अल्लाह की तरफ से जिब्राइल के द्वारा हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारा गया है। लगभग 23 साल के अंदर वो पूरा कुरान कंप्लीट हो गया था। तो इस बात से साफ पता चलता है कि कुरान की शुरुआत सबसे पहले हुई, उसके बाद साइंस की शुरुआत हुई। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि यह अल्लाह की तरफ से भेजे हुए किताब नहीं है। तो मैं उन लोगों को वीडियो के आखिर में जवाब दूंगा। 15 सितंबर 2011 हम सब जानते हैं कि नासा ने एक ऐसे प्लैनेट को डिस्कवर किया जो 2 सूरज को ऑपरेट करता है, जहां से अब 2 सूरज एक साथ देख सकते हैं, और उसका नाम है केपलर 16b। इससे नासा ने 15 सितंबर 2011 में डिस्कवर किया था और इसी प्लैनेट का जिक्र अल्लाह ताला 1400 साल पहले कुरान में कर चुका है। तो मुझे तमाम मशरिक और मगरिब के रब का कसम है कि बेशक हम ज़रूर कादिर है। कुरान में सूरह के रिलेटेड ये इन्फॉर्मेशन बहुत ही कमाल की है। सूरज में 92% हाइड्रोजन और 8% हीलियम होता है। पीरियोडिक टेबल में हाइड्रोजन का सैंपल H है, जो अरबी में हा होता है। कुरान में एक ऐसी सूरह है जिसका नाम है अश-शम्स। इस सूरह के नाम में शम्स का मतलब भी सूरज है। इस पूरे सूरह में 15 आयत हैं और हर आयत हा लफ्ज़ पर ख़त्म होता है। यह कुरान की एक ऐसी सूरह है जो सिर्फ हा लफ्ज़ पर ही ख़त्म होता है। यह कुरान की 91 नंबर सूरह है। और आप इस बात से हैरान हो जाएंगे कि सूरज भी यूनिवर्स के बनने के 91 मिलियन ईयर्स बाद ही बना था। ज़मीन और सूरज के कमतर फासला भी 91.4 मिलियन माइल्स है, जो कि इस सूरह का आयत भी 91 है। यही नहीं, ज़मीन और सूरज के दरमियान एवरेज डिस्टेंस 50 करोड़ किलोमीटर है और इस सूरह में टोटल आयत भी 15 है। इसी तरह सूरज के कोर की टेम्परेचर भी 15 मिलियन सेल्सियस है, बिल्कुल जितने के इस सूरह के टोटल आयत है। क्या कमाल है। 1915 में आइंस्टाइन ने जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को लिखा। इस थ्योरी से साइंटिस्ट ने यह डिस्कवर किया कि स्पेस को मोड़ा भी जा सकता है, यानी कि स्पेस बैंड हो सकते हैं। यही बात अल्लाह ताला ने सूरह अल-अंबिया में फरमा दिया था। याद करो, जिस दिन हम आसमान को लपेटेंगे जैसे फरिश्ता नामा आमल को लपेटता है, हम इससे दोबारा उसी तरह लौटा देंगे जिस तरह हमने पहले बनाया था। यह हमारे ऊपर एक वादा है, बेशक हम ज़रूर ये करने वाले हैं। सन 2006 तक इंसान को यही मानना था कि इंसान के बाल सिर्फ बुढ़ापे में ही जाकर होता है, लेकिन कुरान में 1400 साल पहले बता दिया था कि इंसान के बाल शक की वजह से भी सफ़ेद हो सकते हैं। फिर अगर तुम कुफ्र करोगे तो उस दिन से कैसे बचोगे जो बच्चों को बूढ़ा कर देगा।
یہ سیکریٹ بھی کیا کمال کا ہے، جب اسٹونٹ اسپیس پہ جاتے ہیں تو اسپیس ان کے آنکھوں کے وزٹ کو بلر کر دیتا ہے اور وہ کوئی چیز دیکھ نہیں پاتے۔ قرآن نے اس کا سورہ الحجر میں ذکر کیا۔ اور اگر ہم ان کے لیے آسمان میں کوئی دروازہ کھول دیتے تاکہ دن کے وقت اس میں چڑھ جائے تو بھی وہ یہی کہتے کہ ہمارے نگاہوں کو بند کر دیا گیا ہے۔ سائنٹسٹ نے یہ ڈسکور کیا ہے کہ انسان کے ہڈیاں موت کے بعد پتھر اور لوہا میں بدل سکتی ہے، اس سے پائریٹس فسل کہا جاتا ہے۔ اس کا ذکر قرآن میں اللہ تعالیٰ نے 1400 سال پہلے سورہ اسراء میں آیت نمبر 49 میں کیا ہے۔ اور انہوں نے کہا، کیا جب ہم ہڈیاں اور ریزہ ریزہ ہو جائیں گے تو کیا واقعی ہمیں نئے سرے سے پیدا کر کے اٹھایا جائے گا؟ تم فرماؤ کہ پتھر یا لوہا بن جاؤ۔ یہ جان کر آپ حیران ہو جائیں گے، کیا آپ کو پتا ہے کہ فیمیل اسپائڈر بچہ پیدا ہونے کے بعد میل اسپائڈر کو مار کر پھینک دیتے ہیں، اور جب کچھ وقت کے بعد بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو وہ اپنے ماں کو مار کر پھینک دیتے ہیں۔ یہ دنیا کا سب سے برا گھر ہے۔ اس سے بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر بیان فرمایا ہے، جنہوں نے اللہ کے سوا اور مددگاروں کو بنا رکھے ہیں ان کی مثال مکڑی کی طرح ہے جنہوں نے گھر بنایا، اور بے شک کے سب گھروں میں کمزور گھر ہے مکڑی کا گھر۔ کیا اچھا ہوتا اگر وہ جانتے۔ اسی آیات میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ فیمیل مکڑی گھر بلڈ کرتا ہے، نہ کہ میل مکڑی۔ لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ کافی ٹائم تک سائنٹسٹ کا یہی ماننا تھا کہ میل مکڑی گھر بلڈ کرتا ہے، نہ کہ فیمیل مکڑی۔ لیکن آخر ہمیشہ کی طرح قرآن سچ نکلا، اور اب سائنٹسٹ بھی قرآن سے فل ایگری کرتے ہیں۔ ہر انسان کے انگلیوں کا فنگر پرنٹ الگ الگ ہوتا ہے، یہ بات بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر فرمایا ہے۔ ہم اس بات پر بھی قادر ہیں کہ اس کی انگلیوں کے پوروں تک کو بھی ٹھیک کر سکتے ہیں۔ ہم جو لوہا استعمال کرتے ہیں، دراصل یہ لوہا اسپیس سے آیا ہے۔ ایسے ہزاروں سال پہلے لوہا میٹیور کے ذریعہ زمین پر آیا ہے، جو ایک سائنٹیفک فیکٹ ہے، اور یہ بات بھی اللہ تعالیٰ نے 1400 سال پہلے قرآن کریم کے اندر ذکر فرمایا ہے۔ اور ہم نے لوہا اتارا، اس میں سخت لڑائی کا سامان ہے اور لوگوں کے لیے فائدہ ہے۔ اسی طرح اللہ سورہ الانعام میں بیان کیا ہے، اور جس سے اللہ ہدایت دینا چاہتے ہیں تو اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے، اور جس سے گمراہ کرنا چاہتے ہیں تو اس کا سینہ تنگ، بہت ہی تنگ کر دیتا ہے، گویا کہ وہ زبردستی آسمان پر چڑھ رہا ہے۔ اسی طرح اللہ ایمان نہ لانے والوں پر عذاب مسلط کر دیتا ہے۔ اس آیات پر غور کرو، یہاں لکھا ہے اس کو سینہ تنگ، بہت ہی تنگ کر دیتا ہے، گویا کہ وہ زبردستی آسمان میں چڑھ رہا ہے۔ 1400 سال پہلے یہ بات کس کو پتا تھا کہ جب انسان آسمان پر چڑھتا ہے تو آکسیجن کم ہونے کی وجہ سے اس کا سینہ تنگ ہو جاتا ہے؟ کیا آپ کو پتا ہے سمندر کے کور تک سن لائٹ نہیں پہنچ سکتی؟ سن لائٹ سمندر میں 200 میٹر تک ہی پہنچ سکتے ہیں۔ لیکن اگر یہ سچ ہے تو پھر سمندر کے ڈیپ میں جو جانور ہے وہ آخر کیسے زندہ رہتے ہیں؟ اس کے بارے میں بھی قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اللہ سمندر میں وہاں بھی روشنی دیتا ہے جہاں انسان اپنے ہاتھ تک نہیں دیکھ سکتے ہیں۔ سائنس نے یہی ڈسکور کیا ہے کہ سمندر کے ڈیپ میں ایسے آرگنیزم ہوتے ہیں جو لائٹ دیتے ہیں، انہیں بایولومینیسنٹ کہا جاتا ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ قرآن اللہ کی بھیجے ہوئے کتاب نہیں ہے، تو میں انہی لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ 1400 سال پہلے ایسی کتاب لکھنا کسی انسان کی بس کی بات نہیں ہے۔ دنیا میں ایک ہی ایسی کتاب ہے جس کے الفاظ کے اندر اتنے سارے راز چھپے ہوئے ہیں، کسی انسان کی بس میں نہیں ہے، کیونکہ اس زمانہ میں ٹیکنالوجی بھی نہیں تھا، ٹیکنیکل چیزیں بھی نہیں تھی کہ اتنے سارے انفارمیشن کو اکٹھا کر کے ایک کتاب میں جوڑے۔ یہ تو صرف اسی کی بات ہے جو اللہ ہے، اسی کے لیے یہ ممکن ہے جو اللہ ہے۔ آپ لوگ کیا سوچتے ہیں؟ آپ ہمیں بتائیے۔ امید ہے آپ لوگ سمجھ پائیں گے۔ اگر ویڈیو میں کچھ سیکھنے کو ملا تو ضرور اور اس کے مطلب کو سمجھیں۔ ڈو یو انڈرسٹینڈ؟ تھینک یو۔ خدا حافظ۔